खैरियत है। मैं हूं फजल रहमान और आप देख रहे हो यूट्यूब चैनल। अच्छा जनाब, देहात में हूं, छुट्टी पर हूं और इस वक्त मैं डेरे पे आया हूं। मैंने अपनी वीडियो में बताया था कि अल्हम्दुलिल्लाह ये आप देख सकते हैं कनेक्शन मेरा बहाल हो गया है। बिजली का ट्यूबवेल मेरा कनेक्शन जनाब मुकम्मल हो गया। अच्छा, एक बात ये भी, इंसान हमेशा ज़रूरतमंद होता है। इंसान की ज़रूरतें ख़त्म नहीं होती। अगर वो किसी एक चीज़ की तलब करता है, अगर उसको मिलती है तो फिर अगली दफ़ा उसको और ज़्यादा उसकी उम्मीद बढ़ जाती है कि उसकी ख्वाहिशात और भी पूरी हों। तो इंसान की जो ख्वाहिशात होती हैं वो महदूद नहीं होती। अच्छा जनाब, यहाँ से गुज़र रहा था मैं, ये आप देख सकते हैं डेरा है। तो वो जो मैंने बात की ना, ज़रूरत ईजाद की माँ है। जब आपको ज़रूरत होती है जनाब, तो आप ना एक जो तीला होता है या आप लकड़ी कह सकते हैं, आप उसको भी अपने इस्तेमाल में ले आते हो जो आपकी नज़र में बेकार होती है। लेकिन कभी कभार आपके लिए वो ऐसी कीमती चीज़ जो आपको फ़ायदा नहीं देती, आप उसको भी बेकार समझते हो। तो ये वीडियो मैंने बनाई थी, ये डेरा था यहाँ पर, ये आप देख सकते हैं। तो ये बहुत पुराना और कदीमी डेरा था हमारे आबा अजदाद से। तो यहाँ पर माल डंगर होता था, यहाँ पर बुज़ुर्ग सुबह से लेके शाम तक जनाब रहते थे। तो वो सामने जिधर आपको ट्यूबवेल नज़र आ रहा है मेरा, वो सामने भी जनाब डेरा था। और ये जो सामने प्लाट छोटा सा है, ये भी डेरा है। वो आगे आप देखें तो दरख्तों की झुरमुट सा आपको नज़र आ रहा है। वो जगह ऊंची है सतह ज़मीन से, तो वो भी डेरा था। तो जो बुज़ुर्ग थे, कई लोग यहाँ पर मुस्तकिल रहते थे, यानी कि दिन को भी और रात को भी। और कई ऐसे होते थे जो सुबह आते थे और शाम को लौट जाते थे। तो हमारा जो घर था वो गांव की तरफ था। हम सुबह आते थे यहाँ पे डेरे पे, और यहाँ पर माल डंगर के लिए चारे का इंतज़ाम करना, पानी, सए के नीचे दरख्त ज़्यादा होते थे। और यहाँ पर डेरों पर उस दौर में दरख्त बहुत ज़्यादा होते थे, बड़े दरख्त होते थे। अभी तो दरख्तों की किल्लत पैदा हो गई है। थोड़ा सा दरख्त बड़ा होता है तो लोग उसको अपनी मजबूरी के तहत काट देते हैं कि जनाब ज़रूरत है हमें इसकी। अच्छा, वक्त गुज़र गया, फिर आहिस्ता आहिस्ता यहाँ से लोगों ने हिजरत करनी शुरू कर दी। फिर चोरियों का बीच में टाइम आ गया जनाब, चोरियाँ डकैतियाँ शुरू हो गई। तो लोग इस खौफ से भी कोई दौड़ गया, उन्होंने अपने डेरे छोड़ दिए। अभी फिर एक ऐसा वक्त आ रहा है कि जिसमें मैंने देखा है हमारे इस इलाके में यहाँ पर अभी लोग फिर आबाद शुरू हो गए हैं। लोगों ने उसकी जो बेसिक वजह है डेरों पर दोबारा आबाद होने की, एक तो अल्हम्दुलिल्लाह ये अभी चोरी चिकारी पे काफ़ी बेहतर हुआ है, लोगों का जो खौफ है वो कम हुआ है। दूसरा जनाब के जो देहात में हमारे जो हैं वो एक शहरदारी निज़ाम बनता जा रहा है। वहाँ पर जो इर्द गिर्द लोगों के खेत हैं, जो रकबे लोग सेल करते हैं, वो बहुत महंगे हैं, वो कोई काम बंदा अफोर्ड नहीं कर सकता। तो इसलिए भी लोगों ने फिर जनाब जिधर उनके डेरे हैं, रकबे हैं, उन्होंने मुनासिब समझा कि इतनी लागत लगाएं, 10-12 लाख जनाब पहले प्लाट पे लगाएं या 15 लाख, फिर उसके ऊपर उन्होंने अपनी चार दीवारी या घर का स्ट्रक्चर बनाना उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। तो एक आम बंदा बहुत ज़्यादा कर लेगा तो 2-2.5 लाख या 3 लाख में वो एक मकान पड़ता है पक्का। आपको पता है अभी ईंटें भी बहुत महंगी हैं। तो इसलिए लोगों ने फिर डेरों का रुख करना शुरू कर दिया। तो ये जो डेरा है जनाब, ये जगह पड़ी हुई थी, हालांकि यहाँ से मिट्टी निकालने की कोई ज़रूरत नहीं थी। पहले भी काफ़ी देर से ये समझो फारग पड़ा था, वेला पड़ा था। तो इर्द गिर्द जनाब गंदम लगी हुई थी, और आपको पता है हर तरफ गंदम ही गंदम थी। जब गंदम लगी हुई थी तो हर जगह मिट्टी की ज़रूरत तो होती है, मिट्टी मिलती नहीं थी। तो यहाँ पर कुछ बंदे आए जनाब, उन्होंने कहा कि यार ये जो डेरा पड़ा है, ये मिट्टी अगर आपके इस्तेमाल में ये डेरा उठाना चाहते हैं तो इस्तेमाल में नहीं है, तो हम इसको निकाल लेते हैं, हमें मिट्टी की ज़रूरत है। हमने बोला भाई ठीक है यार, बेहतर है, ये जगह काफ़ी देर से गैर आबाद पड़ी है, चलो ये आबाद हो जाएगी, इस दूसरे खेत के बराबर हो जाएगी, तो इसका ये फ़ायदा हो जाएगा कि ये बराबर हो जाएगा। तो ये आपको नज़र आ रहा है समझो 1.5 कनाल जगह है, चलो ये किसी फसल काश्त के काबिल हो जाएगी। उन्होंने बोला जी ठीक है। हमने उनको कह दिया, तो जनाब उन्होंने अपनी ज़रूरत के मुताबिक जनाब मिट्टी निकालते रहे। तो ये आप देख सकते हैं, ये कोने पड़े हुए हैं, वो कोना पड़ा है, ये मिट्टी पड़ी है, वो
سڑک کے ساتھ جگہ پڑی ہے، وہ جدھر کھمبا لگا ہوا ہے تو وہاں پر پول وہاں پر پڑی ہوئی ہے۔ تو مقصد ہے انہوں نے اپنی ضرورت پوری کی۔ تو میں یہی کہتا ہوں کہ ضرورت ایجاد کی ماں ہے، جب انسان کو ضرورت ہوتی ہے تو اس چیز کو اٹھا لیتا ہے، جب نہیں ہوتی تو پھر اس کو معاوضہ دینا پڑتا کہ پیسے جناب ہم لیں گے، آپ مٹی تب نکال سکتے ہو۔ حالانکہ ابھی ہمارے ایریے میں یہ چیز بھی چل رہی ہے کہ لوگ پیسے لیتے ہیں جناب مٹی نکالنے کے۔ جب کھیت ہو گئے فارغ، گندم کی کٹائی ہو گئی مکمل، تو ارد گرد جو لوگوں کے پڑے تھے اونچے، کہیں پر انہوں نے مٹی سٹور کی تھی، جو اونچے ٹیلے سے بنے ہوئے تھے وہاں سے انہوں نے نزدیک سے نکالنا شروع کر دیا، تو انہوں نے اس جگہ کو جناب چھوڑ دیا۔ یعنی کہ مفاد پرست دنیا، اپنے مفاد کے لیے انہوں نے جب ضرورت تھی تو یہاں سے اٹھاتے رہے ہیں۔ اب اس میں آپ دیکھیں نا، جو اوپر مٹی تھی بہترین وہ لے گئے، نیچے جناب جہان کا روڑا یہ وہ، اس کے اوپر درخت جڑیں وغیرہ ادھر ہی چھوڑ دی ہیں۔ ابھی یہ نہ پلاٹ ابھی لیول ہو سکتا ہے، نہ اس کے برابر ہو سکتا ہے۔ ابھی پھر جناب ہم نے ان کے پیچھے جانا ہے کہ یار اگر کسی بھائی کو یا کسی امیدوار کو مٹی کی ضرورت ہو تو جناب یہ اٹھا لیں۔ تو یہیں پہ یعنی کہ پہلے ان کی ضرورت تھی اور ابھی ہمیں اس کی ضرورت پڑ گئی ہے کہ بھائی ابھی یہ اس کا کوئی فائدہ نہیں، یا تو وہ پہلے کی طرح پڑا رہتا تو کچھ مسئلہ نہیں تھا، چلو اس کے اوپر بندہ ڈنگر باندھ لیتا ہے یا کوئی گھاس وغیرہ رکھ لیتا ہے یا کوئی ریڑھا کھڑا کر دیتا ہے، اس طرح کی ضرورت جب ہوتی تھی تو وہ بھی ابھی جو ہے نا لیول بھی نہیں ہے۔ تو ابھی اس کو اگر لیول میں کروں تو اس میں میرا اپنا کافی خرچہ آئے گا، ڈیزل وغیرہ یہ وہ، آپ سمجھتے ہیں اس چیز کو۔ تو باقی جناب الحمدللہ شام ہونے والی آپ دیکھ سکتے ہیں یہ درختوں کے پیچھے۔ تو آج کا یہی ولاگ ہے آخری، انشاءاللہ تعالیٰ کل میں نے دوبارہ ڈیوٹی پہ صبح چلے جانا ہے۔ باقی یہ ہے کہ ہماری طرف آل اوور جو گندم ہے وہ پچھلے ولاگ میں نے ویڈیو لگائی ہے، تو جب پچھلے ہفتے میں آیا تو یہاں پر جو گندم پڑی ہوئی تھی الحمدللہ خیر خیریت سے انہوں نے اٹھا لی 4-5 بارشوں کے سپیل گزرنے کے بعد۔ تو کل بھی پرسوں بھی اگلے دن بھی کافی جو ہے نا بہت تیز، رات کو 1-2 بجے کا ٹائم پکڑ لیا جناب آندھی آتی ہے، یکدم یک لخت آتی ہے، اور سب سے زیادہ جناب جو ڈر اور خطرہ ہوتا ہے وہ کسانوں کو ہو رہا ہے آج کل۔ حالانکہ گندم تو اپنے اپنے گھروں کو چلی گئی ہے، خطرہ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ سولر پلیٹس جو ہے نا ملوں میں، فیکٹریوں میں، گھروں میں، ٹیوب ویلوں میں، فارم ہاؤس میں، ہر جگہ پہ لوگوں نے نا یہ سولر پینل تو بہت تیزی سے لوگوں نے لگایا اور ہر جگہ پہ لگایا، اور اس میں بہت انہوں نے خرچہ کیا ہوتا ہے، سٹینڈ لگے ہوتے ہیں، سٹینڈ میں فکس ہوتی ہیں۔ تو بچت ہمارے ایریے میں صرف اسی کی ہو رہی ہے جناب، جو بندہ جس نے پلیٹس زمین پہ رکھی ہوئی ہیں۔ میں نے سٹینڈ بنانا تھا تو مجھے کافی لوگوں نے کہا یار آپ کے پاس سرمایہ نہیں ہے، زمین پہ دوسرا سال ہے پڑی ہوئی ہے تو آپ اس کا سٹینڈ بنا لو، مفت میں مشورے دینے والے لوگ کافی ہوتے ہیں۔ بہرحال اللہ نے مجھے بچانا تھا تو بڑے بڑے یہاں پر لوگوں نے خرچے کیے جناب، 5-6 لاکھ کا انہوں نے جناب سٹینڈ بنایا، اس میں انہوں نے پلیٹیں فکس کی، بڑے مضبوط لگایا، لیکن جیسی آندھی آتی ہے وہ زمین سے نکل جاتے ہیں۔ تو جناب کل جب جو بارش ہوئی ہے نا اس نے تباہی پھیر کے رکھ دیا۔ پرسوں اور جو کل رات کو آندھی چلی ہے، یقین کرو اتنے لوگوں کی پلیٹیں ٹوٹی ہیں نا، سٹینڈوں سے نکل گئی ہیں، پورے جناب سٹینڈ زمین سے وزنی سٹینڈ اکھڑ گئے ہیں۔ تو میں سب کو ایک ہی مشورہ دوں گا، سٹینڈ اس لیے لگاتے اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ جناب سورج جس طرف گھومتا ہے آپ اس کو اس طرف گھما سکتے ہو، تو اس سے آپ کا جو پانی ہے وہ بہتر آتا ہے، تو بجلی جو ہے نا آپ کو ملتی رہتی ہے۔ تو کئی لوگوں نے چھتوں کے اوپر زیادہ لگایا ہوتا ہے، تو وہ چھت والا جب ہوا پڑتی ہے تو وہ جو لوہے کا جو سٹینڈ لگا ہوتا ہے وہ اتنا وزنی ہوتا ہے، جب اس کو ایک دفعہ ہوا نیچے سے اکھاڑ لیتی ہے تو وہ جتنا اس کے اندر پلیٹس لگی ہوتی ہیں وہ آٹومیٹیکلی اس کے ساتھ چلی جاتی ہیں، زمین پر جب گرتی ہیں تو پھر ان کا کام ہو جاتا ہے۔ تو یہ بہت مہنگا پڑتا ہے، آج کل جو پلیٹس ہے وہ بھی 25 سے 27 ہزار پر پہنچ چکی ہے، مہنگائی کا دور ہے۔ تو بہتر مشورہ آپ لوگوں کو میں یہی دوں گا کہ اگر آپ نے نا پلیٹس لگانی ہے تو اگر چھتوں پہ لگانی ہے تو اس کا ایک مخصوص میکنزم بنائیں، اس کو فرش کریں، چاروں طرف سے اس کے جو کونے ہیں وہ کور کریں، اینٹوں سے فرش کریں۔ اور دوسرا جو آپ نے ٹیوب ویلوں پہ لگائے ہوئے ہیں تو بھائی جان سٹینڈ مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ سٹینڈ کوئی قابل بھروسہ چیز ہے،
اس سے بہتر ہے کہ آپ زمین پہ رکھ لیں. 1 گھنٹہ دن میں ٹیوب ویل کم چل جائے گا لیکن آپ اتنے بڑے خسارے سے بچ جاؤ گے. یہ میرا مفت کا مشورہ ہے اپنے کسان بھائیوں کے لیے جتنے بھی سولر سے ریلیٹڈ ہے. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہے لاسٹ میں تو وہی میری ریکویسٹ آپ لوگوں سے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو نیا ولاگ آپ تک بر وقت پہنچ سکے. لائک کرنا ہے اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے. ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ولاگ میں آپ کے ساتھ. تب تک مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.